السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین اکرام، ہمارے یوٹیوب چینل روحانی عمل میں میں سید اظہر الدین حسینی آپ تمام کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ محترم سامعین اکرام، میں آج آپ کے لیے ایسا طلسم لے کر حاضر ہوا ہوں جو اپنے آپ میں بے نظیر ہیں۔ اس طلسم کو خواجہ احمد دیدبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مجربات میں نقل کیا ہے۔ اسی طلسم جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، اس کے متعلق خواجہ زنون مصری جو اپنے وقت کے ایک بڑے ولی گزرے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس نقش کا تین طرح سے تجربہ کیا اور تینوں میں اس کو تیر کی طرح مفید اور کامیاب پایا۔ نمبر ایک، کہ جس کشتی میں اس طلسم کو رکھا گیا تو اس کشتی کو ڈوبنے سے امان میں میں نے پایا، اور جس گھر میں اس کو رکھا گیا تو اس گھر کو آگ لگنے یا جل جانے سے محفوظ میں نے پایا، اور جس مال میں اس طلسم کو رکھا گیا اس کو ضائع ہونے سے محفوظ پایا گیا۔ تو یہ طلسم بڑا ہی آسان ہے، آپ اسے کوئی بھی دن لکھ سکتے ہیں۔ بس آپ کو کرنا یہ ہے کہ کالے روشنائی سے سفید کاغذ پر اس کو لکھنا ہے، اور لکھنے کے بعد آپ کو اس پر 101 مرتبہ یا حفیظوں یا وکیلوں یا موہینوں، ایک مرتبہ اور سماعت کر لیں، 101 مرتبہ یا حفیظوں یا وکیلوں یا موہینوں پڑھ کر اس طلسم پر دم کر دیں اور آپ اس کا استعمال کریں۔ انشاءاللہ اس کے عام اجازت ہیں، ہر کوئی اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ آپ کو ہمارا یہ ویڈیو کیسا لگا ضرور کمنٹ کریں، پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح کی مفید ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ دیجیے آپ کی اس خادم کو اجازت، پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔